نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللہ تعالیٰ نے کسی ایک لفظ میں پورے کے پورے دین کو سمویا ہو یا کوئی آدمی یہ پوچھے کہ اللہ نے جو دین بھیجا ہے وہ دین مکمل کیا ہے، تو اس کے لیے صرف ایک لفظ کافی ہے اور وہ ہے یاد، ذکر. کل کا کل دین اس ایک لفظ میں سمویا ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی یاد ایسی چیز ہے جس میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے اور اللہ کے ذکر کے مقابلے میں جو لفظ آتا ہے اور دین کو روکتا ہے اور پوری ایک دنیا اور جہان اس کا آباد ہے. اگر کوئی کہے کہ وہ کیا ہے تو وہ ہے نافرمانی. نافرمانی بھی شاید اتنا جامع لفظ نہیں ہے، اسے بدل دیں اور یہ کہیں کہ ذکر کے مقابلے میں اصل میں جو لفظ آئے گا وہ ہے غفلت. بس کوئی شخص اللہ کی نافرمانی کرے تو وہ حکم کو توڑتا ہے، اور کوئی شخص غالب، کوئی شخص غافل ہو جائے تو وہ اللہ ہی کو بھول جاتا ہے. اور دونوں میں بڑا فرق ہے. ایک ہے کہ حاکم کی، شارع کی محبت کے باوجود اس کے حکم کو توڑ دینا، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ حکم کو توڑنے کے بعد جو کیفیت پیدا ہوتی ہے وہ ندامت. اور ایک ہے سرے سے غافل ہو جانا اور اللہ ہی کو فراموش کر دینا. اور یہ جو نشہ چڑھتا ہے اللہ کو بھول جانے کا، وہ سب سے مؤثر چیز جس میں آدمی اللہ کو بھول جاتا ہے وہ کبر ہے، اپنی بڑائی ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور عملاً اس کا اظہار ہے. وگرنہ جس آدمی کو بھی اپنا عدم یاد رہتا ہے وہ اس گناہ میں مبتلا نہیں ہوتا. غفلت اس کے ایسے ایسے مظاہر دیکھنے میں آتے ہیں کہ اگر آپ غور کریں اپنے گرد و پیش کی دنیا پہ، اور اس پہ بھی غور کرنے کی کیا ایسی پڑی ہے، خود آدمی اپنے اوپر غور کرے تو بالکل اس شعر کے مطابق بات بنتی ہے کہ
کبھی جو یاد کیا بھول کے تو بھول گئے، کہ تجھ کو بھولنے والوں کی یادگار ہوں میں۔ کبھی کسی زمانے میں اے خدا تجھے میں نے بہت یاد کیا، نمازیں اور تہجد اور کیا کیا چیزیں، لیکن اب میرا حال دیکھ تو تجھ کو بھولنے والوں کی یادگار ہوں میں۔ دنیا میں ایسے لوگ اگر دیکھنے ہوں جو تجھ کو یاد کر کے پھر بھلا بیٹھے تو میں بھی ان میں سے ایک ہوں۔ اس لیے سارے کا سارا دین اور وہ جہان جو دین کے برعکس ایک آباد ہے، وہ دو لفظوں ہی میں آ جاتا ہے، ایک ہے ذکر یاد اللہ کی اور ایک ہے غفلت، کہ خدا یاد ہی نہیں رہا۔ حکم کو توڑنا نہ توڑنا یہ تو ایک الگ بحث ہے، مگر سرے سے اللہ ہی یاد نہ رہے اور انسان اس جہان میں پہنچ جائے جہاں پر خدا سے غفلت کی وجہ سے کوئی اس کا نام بھی لے دے تو ناگوار گزرے، یہ اس کا مظہر ہے۔ گناہ کے عالم میں کبھی غلطی سے بھی خدا کی یاد آ جائے، کوئی آذان دے دے، کوئی ایسا جملہ بھی کہہ دے تو مزہ کرکرا ہونے لگے اور غصہ آئے، ناگوار گزرے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے اتنی دوری ہے کہ اس کا نام بھی گوارا نہیں ہے۔ ہزارہا نیکیاں جو اللہ کے قرب کے لیے کی جاتی ہیں، وہ اتنا قرب میں مؤثر نہیں ہوتی جتنا ایک چھوٹا سا گناہ اللہ سے دور کرتا۔ اس لیے اللہ کی معصیت اور نافرمانی حقیقت میں وہ اتنی بڑی چیز ہے کہ ہزاروں اور لاکھوں گناہوں کو کوئی چیز نہیں ہے جو کاٹ سکے سوائے توبہ کے، دوری پیدا ہوتی چلی جاتی ہے۔ اور دو چیزیں الگ الگ ہیں، ایک ایسا کام نہ کرنا جس کی وجہ سے خدا کی راہ مشکل ہو، اور ایک ایسے کام کرنا جس کی وجہ سے خدا کا قرب ملے۔ اللہ کا قرب اس کی محبت، اس کی یاد ہے، اور اللہ سے دوری اور اللہ کے قرب کی راہ کو کاٹنا وہ گناہ ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آدمی اس بات پر قابو کیسے پائے کہ اللہ کے قرب کی راہ آسان ہو اور خدا سے دور ہونے اور دور رہنے کی کیفیت تنگ کرے۔ آپ جائیں گے کہیں بھی تو یہ بات ملے گی کہ وہ کہیں گے خدا کا خوف، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ اللہ کا غیر متوازن خوف انسان کو کفر تک پہنچاتا ہے، اس لیے گناہ کا علاج اللہ کا خوف نہیں ہوتا۔ اللہ سے ڈرنا، اور ڈر بھی ایسا جس میں توازن باقی نہ رہے، نفرت پیدا کرتا ہے، اور مطلقاً خدا کا خوف کفر تک لے جاتا ہے۔ اس لیے بہت مرتبہ
جب یہ طلاق کے مسائل آتے ہیں تو ہم کئی مرتبہ کہتے ہیں کہ کسی اور مفتی سے پوچھئے، ان سے دریافت کیجئے، اور وجہ اس کی بنیادی طور پر یہ ہے کہ عورت نے جو جملہ کہا ہے وہ کفر نہیں ہے، اور وہ اس وقت نکاح کے توڑنے کا حکم نہیں لگایا جا سکتا جب وہ ایسی نفسیاتی بیماری میں مبتلا ہو گئی جو اس کے لیے ممکن نہیں تھا کہ اعتدال میں رہے، لیکن کیا کریں، مفتی حضرات کہتے ہیں کہ طلاق ہو گئی۔ غیر متوازن خوف اللہ کا کفر کو پیدا کرتا ہے، اور اللہ کا خوف اس میں توازن باقی نہ رہے تو انسان دین سے ہی نکل جاتا ہے، اور اسی کی بنیاد پر پھر جو چیزیں پیدا ہوتی ہیں وہ بنیاد پہ غور نہیں کرتے۔ شوہر ہے، نماز پڑھتا ہے، دینداری کا دعویٰ بھی کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ نیک کاموں کا پرچار بھی کرتا ہے، مگر عملاً اس کی حالت یہ ہے کہ جو ماڈل اس نے اپنی خاندان اور فیملی کے سامنے پیش کیا ہے وہ یہ ہے کہ ذرا غصہ آیا نہیں اور اس نے لاٹھی اٹھائی، ذرا بات اس کے مزاج کے خلاف ہوئی نہیں اور اس نے کتاب و سنت کی وہ چھوٹی موٹی روایات جو اس کے ذہن میں ہیں، اس کا اطلاق جو کافروں پر کرنا تھا اپنی بیوی پہ کیے بغیر رہا نہیں۔ بغیر کسی جرم کے اور بغیر کسی خطا کے جو غصہ اسے باہر کسی چیز پہ آیا ہوا تھا، اس کو وہ اپنے بیوی بچوں پر نافذ کرنے لگے، اور بچے پلٹ کر یہ کہیں کہ بس دیکھ لیا تمہیں اور تمہارے خدا کو، جان چھڑاؤ اس اسلام سے، تو اس کو کفر کہنے والوں کو یہ بھی سوچ لینا چاہیے کہ اس کفر تک پہنچانے کا وجہ اور ذریعہ اور باعث وہ ظلم ہے جو اس شخصیت نے روا رکھا ہے، اور اس میں کہاں سے پیدا ہو سکتا ہے۔ ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ اللہ کا غیر متوازن خوف، اللہ کا ہر وہ خوف اور ڈر جس کی بنیاد اللہ کی محبت پہ نہیں ہوتی، ہمیشہ فساد پیدا کرتا ہے۔ اللہ کا ہر وہ خوف جس کی بنیاد اس کی محبت نہیں ہوتی وہ تباہی لاتا ہے۔ اللہ کا ہر وہ خوف جس کی بنیاد اللہ کی محبت نہیں ہوتی لوگوں کو کفر میں ڈال دیتا ہے۔ مطلقاً خوف کہ مار پڑے گی، پٹو گے، جہنم میں جاؤ گے، تم تو کام ہی ایسے کرتے ہو، یہ جتنے جملے اس طرح کے استعمال کیے جاتے ہیں، باز آنا چاہیے ان جملوں سے اور اپنے آپ کو قابو میں رکھنا چاہیے۔ کوئی شخص نہیں جانتا کہ اس کی موت کس چیز پر واقع ہوگی، اور جب تک مر نہ جائے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اس شخص کا انجام کیا ہو۔ وہ نزا کا عالم اور وہ آخری لمحات ساری زندگی کا نچوڑ ہوتے ہیں، اور اس میں جہنم میں جاتا جاتا بھی جنت میں چلا جاتا ہے، اور اس میں جنت میں جاتا جاتا بھی ہمیشہ کے لیے جہنم کی نظر ہو جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی ساری زندگی نیکی کے اعمال کرتا رہتا ہے، قدر شبرین ایک بالشت کے برابر،
اس طویل سفر کے بعد اس میں اور جہنم میں اتنا ہی فاصلہ رہ جاتا ہے اور تقدیر غالب آتی ہے اور جنت میں چلا جاتا ہے، اور اس کے برعکس بھی فرمایا کہ تقدیر غالب آتی ہے اور جہنم میں چلا جاتا ہے اور جنت میں چلا جاتا ہے۔ اس لیے کسی شخص کو پتہ نہیں ہے، وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، اور کوئی آدمی نہیں جانتا کہ وہ کس زمین پر مرے گا۔ اللہ نے کہا، اور پتہ بھی کیسے چل سکتا ہے، کسی زمین پہ ہی نہیں مرے گا، اب تو جہاز میں مر جائے گا، ہوائی جہاز میں مر جائے گا، تو جہاں گرے گا ملبہ بس وہ اس کی زمین ہوگی، مرا تو ہوا میں۔ تو اللہ کا ایسا خوف جس کی بنیاد خدا کی محبت نہ ہو وہ کارگر ثابت نہیں ہوتا۔ آدمی ڈرتا ہے، توبہ کرتا ہے، رو دیتا ہے، اس کی بنیاد بھی محبت ہے، اور اس کی بنیاد محبت ہے تو اس کا نتیجہ یہ کہ وہ دو چیزوں سے بچتا ہے، ایک ادب اور احترام کو بچا لانا، اور ادب اور احترام، ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں، جب کسی شخص پہ اللہ کی محبت غالب ہوتی ہے تو وہ اس محبت کی وجہ سے جو خوف پیدا ہوتا ہے وہ ہے شریعت میں مطلوب۔ بس خوف سے محبت جنم نہیں لیتی، محبت کی وجہ سے جو خوف پیدا ہوتا ہے نا، شریعت کا مطلوب یہ ہے، جتنی محبت بڑھتی ہے آدمی اتنا ہی دو چیزوں میں کھو جاتا ہے، ایک ہمہ وقت اس بات کا ذہن میں استحضار کہ میرا محبوب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ اب دنیا میں دیکھیں، آدمی کہیں محبت کرتا ہے ماں سے، باپ، کسی سے، تو وہ جب اداس ہوں تو بار بار پوچھتا ہے کہ آپ مجھ سے ناراض تو نہیں، میں نے کوئی ایسی بات تو نہیں کہہ دی جس سے آپ رنجیدہ۔ یہی وسیع پیمانے پر اللہ کے ساتھ جڑ جاتا ہے اور بچتا ہے اس سے کہ میں کوئی بھی ایسا کام کروں جس سے اللہ کی ناراضگی وارد ہو۔ بس یہ جو جذبہ ہے، ڈرنا اس بات سے کہ خدا مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، یہ خوف کافی ہے۔ اور دوسری چیز جو پیدا ہوتی ہے اس محبت سے وہ ادب اور احترام ہے کہ میں کوئی ایسا کام نہ کروں جو اس پاک ذات کی ادب کے خلاف ہو، احترام کے خلاف۔ بہت سے بچے، شادی ہوتی ہے تو کبھی جھجک پیدا ہوتی ہے کہ اب بیوی کے ساتھ والد کے سامنے کیا چاہوں۔ یہ ایک فطری سی چیز ہے ادب اور احترام کی۔ بہت سے لوگ سارے گناہوں کے باوجود کسی بھی ایسی چیز کو دیکھ لیں جس سے اللہ کی یاد آتی ہے تو وہ شرم کھاتا ہے اللہ کی یاد سے، اللہ کی یاد سے اسے شرم آتی ہے۔ یہ اس کا ادب ہے اللہ کا، جو اللہ کی محبت کی بنا پر ہے تو جو اللہ کی محبت انسان میں ادب پیدا کرے، اور جو اللہ کی محبت انسان میں یہ خوف پیدا کرے کہ کہیں خدا مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، اتنا کافی ہے۔ یہ ہے وہ خوف اور وہ امید جو دوسری چیز ہے، اس کے درمیان ایمان ہے کہ آدمی محتاط زندگی گزارتا ہے کہ میں ایسا کام نہ کروں جس کی وجہ سے خدا کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے، ایسا کام نہ کروں
جس کی وجہ سے اللہ کا احترام اس میں فرق آئے، بس یہ وہ شخص ہے جو حقیقی معنی میں مومن ہے اور شریعت کو یہی ایمان مطلوب ہے، جسے تصوف اور طریقت کہتے ہیں عام لوگوں کے لیے بس اتنا کافی ہے، اور اگر وہ اس میں مزید ترقی کرے، اللہ کا ذکر ہے، مراقبات ہیں، وہ ایک جہان ہے، تو وہ آہستہ آہستہ خدا کے قرب کے مدارج طے کرتا رہتا ہے، اور پھر اس موقع پہ پہنچ کے ہم یہ تو نہیں کہتے کہ یہ دین ہے، لیکن ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ یہ دینی چیز نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم اسے یہ کہیں کہ یہ دین ہے تو پھر اس کی اصل کتاب و سنت سے لانا پڑے گی، ہر آدمی کے لیے لازمی ہو جائے گا، ہم نہیں کہتے یہ دین ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ یہ حالت دینی ہے۔ مثلاً ایک آدمی کو خواب آتے ہیں، اب خواب کا آنا نہ آنا حقیقت میں دین سے اس کا کیا تعلق ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ ایک آدمی کو ساری زندگی خواب نہیں آتا تو کیا مسلمان نہیں؟ کیا وہ اچھا آدمی ہے؟ ایک آدمی ہے جسے اکثر و بیشتر خواب آتے ہیں، اور پھر وہ ایسے خواب دیکھتا ہے جس کی تعبیر صحیح معنی میں فٹ بیٹھتی، اور پھر وہ ایسے خواب دیکھتا ہے کہ رات کو جو کچھ اس نے دیکھا صبح بعین ہی وہی چیز اس کے سامنے آ گئی، تو اس کو ہم کہیں گے کہ اس کی حالت دینی ہے، بہت اچھی حالت ہے، خدا کے دین میں ایسے ہی ہوا کرتا ہے، مگر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ عین دین یہی ہے۔ اس لیے اللہ کا قرب جہاں تک عام آدمیوں کے ساتھ تعلق ہے، بس یہ کافی ہے کہ اللہ کی محبت اس میں امید رہے کہ وہ میرے ساتھ اچھا ہے، وہ میرے ساتھ بہت اچھا ہے، بہت مہربانی ہے اس کی، بہت عطا ہے۔ بڑے گر اور کام کی بات آپ سے عرض کریں، یہ کر کے دیکھو، پھر پتہ چلے گا اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ باپ کہتا ہے کہ بچہ میری نگاہ میں ہے، اردو ادب میں جو بہت اعلیٰ درجہ ہے اس میں ایسے جملے استعمال ہوتے ہیں۔ ماں کہتی ہے کہ آپ کا بچہ یہ شرارتیں کرتا ہے، تو باپ کہتا ہے یہ میری نظر میں ہے، مطلب یہ ہے کہ کوئی وقت آیا تو میں اسے سمجھا لوں گا، سزا دوں گا، کیا کروں۔ کبھی ٹیچر باپ کو کہتا ہے کہ بچہ جو ہے نا میری نگاہ میں ہے، یہ بڑی ترقی کرنے والی روح ہے، آپ اس پہ توجہ دیں۔ کبھی کوئی کہتا ہے کہ یہ اس کی نگاہ میں ہے، نظر میں ہے، یعنی ان کی عنایات، ان کی محبتیں اس پر برس رہی ہیں۔ کبھی نگاہ اس معنی میں استعمال ہوتی ہے کہ اس کی نگرانی میں، کبھی کہتے ہیں کہ غصے کی نگاہ اس پر پڑی، کبھی کہتے ہیں کہ اس نے محبت کی نظر سے اسے دیکھا۔ اثر نہ پوچھیے ساقی کی مست آنکھوں کا،
اثر نہ پوچھیے ساقی کی مست آنکھوں کا، یہ دیکھیے کہ کوئی ہوشیار باقی ہے۔ یہ نگاہ ہے، ان چیزوں کے سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ کوئی محبت کے مرحلے سے گزرا ہو۔ اسے کسی سے محبت ہوئی ہو یا اس سے کسی نے محبت کی ہو تو وہ جانتا ہے کہ ایک نگاہ کتنا اثر رکھتی ہے۔ یہ جو چیز ہے نا، آنکھوں سے جو بات ہو گئی ہے، ایک شرح حیات ہو گئی ہے، آنکھوں ہی آنکھوں میں جو بات ہوئی ہے، تم مجھ سے اس کی تفصیل پوچھو تو وہ پوری ایک زندگی کی تفصیل ہے۔ تو نظر میں رہنا اور نگاہ میں رہنا اگر یہ سمجھ میں آ جائے تو آدمی ایک کام کرے، کوئی 6 مہینے 7 مہینے اس میں لگائے، پھر دیکھے کہ اس کی حالت کیا ہو گئی ہے، اور وہ محض ایک تصور ہے جو وجود کے جہان سے بڑا کوہ ہمالیہ، کہ آدمی یہ سوچے کہ میں اللہ کی نگاہ میں ہوں۔ بس اللہ مجھے محبت سے دیکھ رہا ہے، اور اس سوچ میں تسلسل پیدا کرے کہ اللہ مجھے محبت سے دیکھ رہا ہے۔ اور شروع کرنا دشوار ہو تو جیسے ماں باپ کی شفقت ہوتی ہے، جیسے اساتذہ کی شفقت ہوتی ہے، کہ وہ محبت اور نصیحت کی آمیزش کے ساتھ اپنی اولاد کے ساتھ پیش آتے ہیں، یہ سوچے کہ اللہ کی نگاہ شفقت مجھ پر پڑ رہی ہے، اللہ شفقت سے مجھے دیکھ رہا ہے۔ کبھی اسی شفقت اور محبت کو تبدیل کر کے الفاظ کو یہ سوچے کہ ان کا کرم ہے، ان کی نظر کرم مجھ پہ پڑ رہی ہے، وہ مسلسل مجھے محبت سے دیکھے جا رہے ہیں۔ آدمی میں یہ تصور جب پختہ ہو جائے تو ہل نہیں سکتا اپنی جگہ پہ، کیونکہ محبوب کا استحضار ہے۔ اس سے وہ دونوں چیزیں پیدا ہوتی ہیں کہ ایسے نہ ہو کوئی کام کر گزروں اور ان کی نگاہ کرم مجھ پہ سے ہٹ کے نگاہ غضب پڑ جائے، اور ایسے نہ ہو کہ میں کچھ ایسی بات کر دوں جو ان کے ادب اور احترام کے خلاف۔ اس میں جب ترقی ہوتی ہے اور آدمی اس نگاہ کرم کا عادی ہو جاتا ہے اور اس محبت کی نگاہ کا عادی ہو جاتا ہے، تو نبوت کے علاوہ، کہ نبی میں تو ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام میں، نبوت کے علاوہ بھی طلب اور خواہش پیدا ہوتی ہے کہ نبوت تو ختم ہو گئی، کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں، میں تو سجدے میں سر رکھ کے بھول جاؤں ساری دنیا کو، تو نظر تو ہے آخ، تو ہے کہاں، کہیں تیرے پاؤں کو چھوؤں، کہیں تیرے ہاتھوں کو چھوؤں، کبھی تو مجھے گلے لگا لے، ہے کہاں تو۔ یہی وجہ ہے کہ غالب جیسا آدمی کہتا ہے، پوچھے ہے کیا وجود و عدم اہل شوق کا،
پوچھے ہے کیا وجود وجود و عدم اہل شوق کا، آپ اپنی آگ کے خس و خاشاک ہو گئے، آپ اپنی آگ کے خس و خاشاک ہو گئے، اپنی محبت کی آگ میں خود ہی جل مرے، کیا پوچھتے ہو ان کا عدم کیا ہے اور ان کا وجود کیا ہے، وہ کس زمانے میں تھے، کب نہیں تھے، وہ تو اس محبت کی آگ نے انہیں خود فنا کر دیا۔ اس لیے قرآن میں بھی آیا ہے، یہی وہ چیز ہے جو ہم کہتے ہیں نا کہ صوفیہ پہ اعتراضات، ہر وقت تصوف پہ اعتراض۔ تصوف پہ اعتراض کے لیے یار کسی ایسے آدمی کو چنو جو تصوف کا امام ہو، نمائندہ ہو، جس کے متعلق کہا جا سکے کہ یہ صوفی ہے در حقیقت جو اس مسلک کی نمائندگی کرتا ہے۔ ایک آدمی اپنے آپ کو صوفی کہلاتا ہے، ملحد ہے، جاہل ہے، پتہ ہی نہیں اسے کیا چیز ہے کیا چیز نہیں ہے، وہ ایک نعرہ بلند کرتا ہے اور لوگ کہتے ہیں جی یہ دیکھو صوفیوں کا حال، بھی وہ صوفی ہی کہاں ہے، وہ تو ممکن ہے الحاد ہو۔ سرمد کے بارے میں یہی گفتگو کی اہل تحقیق نے، سرمد کون تھا، کہاں سے آیا تھا، یہودی تھا، ملا تھا دارا شکوہ کے ساتھ، اس کے تعلقات پیدا ہو گئے تھے اور کفر و الحاد کی باتیں کرنے لگا تھا، کچھ کہتے ہیں کرنے، کچھ کہتے ہیں نہیں کرنے لگا تھا، یہ سب تاریخ کی تحقیق ہے۔ اور اس کو پھر اورنگزیب کے حکم سے پھانسی دے دی گئی، تو اس کی کیا وجہ ہو گئی؟ اس لیے کہ اس زمانے کے علماء نے اورنگزیب سے کہا کہ یہ آدمی تصوف کا نمائندہ نہیں ہے، جھوٹ بولتا ہے، تصوف کے نام پر بے دینی پھیلا رہا ہے۔ جو نمائندے ہیں تصوف کے، جنید ہے، شبلی ہے، ابن عربی ہیں، معروم ہیں، حکیم سنائی ہیں، فرید الدین عطار ہیں رحمہ اللہ، ان میں سے کسی فرد کو نکالو اور کہو کہ یہ اس کا مسلک ہے اور یہ شریعت کے خلاف ہے، تب تو کوئی بات ہوئی۔ فصوص الحکم اور فتوحات مکیہ پڑھنے کی صلاحیت نہیں ہے، مگر شوق ہے، ابن عربی ایسے اور فلاں ایسا اور فلاں ایسا۔ یہ جو چیز ہے کہ اللہ میرے مجھے محبت کی نظر سے دیکھ رہا ہے، خدا کے کرم کی نظر مجھ پہ پڑ رہی ہے، مجھے وہ چاہتے ہیں کہ اپنے قریب کر لیں، وہ خود انسان کی تلاش میں اور اس سے بڑھ کر بندے کی تلاش میں، وہ خود چاہتا ہے کہ اس کا بندہ کبھی سامنے آئے اور بندگی کے مراسم بجا لائے اور اس مرتبے اور مقام تک پہنچے کہ ولا ان استعاذنی، اگر وہ مجھ سے پناہ مانگے گا، لاویز نو، ہمیں اپنی قسم ہے اسے پناہ دیں گے، اور کبھی ہاتھ اٹھائے گا تو ہمیں اپنی قسم ہے ہم اس کے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹائیں گے۔ یہ تو خود وہاں مطلوب ہے، بندے کو یہی چاہیے نا کہ اللہ تک پہنچے۔ کیا یہ گناہ ہے؟ کہ دین کا ماحصل ہے، نیکی ہے، اور اللہ نیکی کا جواب 10 گنا دیتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ بندے کو جتنا شوق ہے اللہ تک پہنچنے کا، خدا کو خود اتنا شوق ہے 10 گنا زیادہ اس سے کہ اپنے بندے کو اپنے ساتھ ملا لے۔ اسے بندہ چاہیے، عبد چیزیں دیگر، عبدہ چیزیں دیگر، بندہ اور چیز ہے اور اس کا بندہ ہونا اور چیز ہے۔ عبودیت کا سجدہ اور ہے اور قرب کا سجدہ اور ہے۔ اللہ کے عالم قرب اس جیسا دنیا اور دوسری دنیا میں بھی کوئی مقام ایسا نہیں جس پہ پہنچ کے وہ قرب کی آگ میں جلتا ہے اور اس جلنے اور جلاؤ کہ معاملے میں اگر کوئی اسے اس آگ سے نکالنا چاہے تو ایسے ہی ہے جسے مچھلی پانی سے نکال دی جائے۔ یہ خدا کا قرب ہے۔ چنانچہ جب وہ سمجھتا ہے، سوچے اسے کہ میں اللہ کی نگاہ میں ہوں،
ان کی نگاہ محبت میں ہوں، وہ مجھ سے محبت کرتے ہیں، مجھے دیکھ رہے ہیں اور وہ مجھ پہ کرم فرمایا ہے، آج یہ خوشی جو ملی ہے یہ ان کی نگاہ کرم ہو گئی مجھ پہ۔ اس نگاہ سے اب یہ کہیں گے کہ صوفی ایسے کہتے ہیں، صوفی ایسے نہیں کہتے، قرآن میں نہیں آیا، اس کا کون انکار کر سکتا ہے؟ اللہ نے فرمایا الم یعلم بان اللہ یرا، لوگوں نے کبھی اس بات پر غور نہیں کیا کہ ان کا رب، ان کا اللہ انہیں دیکھ رہا ہے، کیوں غافل ہیں؟ ہماری نگاہ کرم سے کیوں غافل ہیں؟ ہم تو انہیں دیکھ رہے ہیں۔ یہ خدا کا قرب ہے۔ علامہ اقبال نے جو کہا نا کہ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، وہ جو تقدیر کے بدلنے کے احوال ہیں نا، وہ مومن آدمی کی نظر کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ اللہ کی نظر واسطے سے پڑ جاتی ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت ملی اور وہ آواز آئی درخت سے، تو درخت کو میڈیا کے طور پہ استعمال کیا گیا کہ اننی ان اللہ، موسیٰ میں تمہارا پروردگار ہوں، فخلا نالیک، دوسری جگہ آتا ہے کہ اپنے جوتے اتار دی، انک بالوادی المقدس، تو آپ پاک جگہ پر کھڑے ہیں، آپ اپنے جوتوں کو پاؤں سے الگ کر دیجئے۔ یہ سب کچھ سن رہے ہیں وہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام درخت سے، اور حقیقت میں آواز کہیں اور ہے۔ اسی طرح جس کی تقدیر اور جس کے احوال بدلنے ہوتے ہیں، اس شخص کو ان کی محبت میں ڈال دیتے ہیں، وہ اپنی محبت سے اس پہ نگاہ کرتا ہے، تو اصل تقدیر جو بدل رہی ہے وہ تو کہیں اور ہے، یہ تو ایک درمیان کا واسطہ ہے اور بس۔ مشرک آدمی کی نگاہ اس واسطے تک محدود ہو جاتی ہے، اور موحد اور اللہ کے ماننے والے کی نگاہ اس سے پیچھے جا کر اصل پہ پہنچتی ہے کہ اصل تو اللہ کا ہاتھ، اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ کی قدرت ہے جو یہ سب کچھ کر رہی ہے۔ اس لیے آدمی اس بات کو سوچے کہ میں اللہ کی نگاہ میں ہوں، بہت پتے اور کام کی بات۔ ہم نے پہلے ایک مرتبہ عرض کیا تھا کہ رات کو سارے کاموں سے فارغ ہو کے اللہ سے باتیں کرے، یہ ایک دوسرا سبق ہے کہ باتیں وہ کرتا ہے اللہ سے، تو اس کو احساس رہے کہ میں لیٹا ہوا ہوں اور اللہ کی نگاہ میں ہوں، وہ خود چاہتا ہے کہ میں سو جاؤں، میں آرام کروں، تھک گیا ہوں، بہت کام کیے ہیں، یہ ان کی کرم اور ان کی مہربانی کی نظر ہے، اس وقت خاص حضوری اور مجلس خاص عطا فرمائی ہے کہ مجھ سے گفتگو بھی کر رہے ہیں اور میں ان کی نظر میں، میں ان کی نگاہ۔ اس لیے یہ جو زیادہ صلاحیتوں کے آدمی ہوتے ہیں، ہر بچے کی صلاحیت برابر کی نہیں ہوتی، لیکن جو لوگ زیادہ صلاحیتوں کے حامل ہوتے ہیں، ان کا ادراک کچھ اور ہوتا ہے، اور جو کم صلاحیتوں والے ہوتے ہیں ان کا ادراک کچھ اور ہوتا ہے۔ بڑی چیز ہے کہ اللہ کسی انسان کو گہری سمجھ عنایت فرمائے، وَمِنْ يُؤْتِ الْحِكْمَةَ، اور جسے اللہ نے گہری سمجھ کسی چیز کی دی ہے، فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، اللہ نے اس پہ بڑا ہی کرم فرمایا، بڑی خیر عنایت فرمائی۔ دماغی صلاحیتوں میں، سوچ کی صلاحیتوں میں، غور اور فکر کرنے کی صلاحیتوں میں بڑا فرق پڑ جاتا ہے اس شخص کا جو اللہ سے غافل ہو، اور اس شخص کا جسے اللہ کی معرفت نصیب ہو۔ لا الہ الا اللہ ایک جملہ ہے،
کوئی کہتا ہے اللہ کو یاد کرو تو ایک آدمی کہتا ہے لا الہ الا اللہ، وہ ٹھیک کہتا ہے، یہ جملہ کتاب و سنت سے ثابت ہے، افضل الذکر ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا ہے، سب سے اچھی چیز ہے، اور یہ کتاب و سنت کی اصطلاح ہے. اب اس لا الہ الا اللہ سے جو بات حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سمجھے تھے، وہ امت میں کوئی اور آدمی سمجھ سکتا ہے؟ لا الہ الا اللہ کہنے سے ان پہ جو احوال کھلے ہوں گے، امت میں کس پہ کھل سکتے؟ اس لیے کہ وہ دین کی حقیقی گہرائی کو جانتے تھے اور مانتے تھے. ایک آدمی کہتا ہے کہ ڈالر کے بڑھنے اور کم ہونے سے ملکی معیشت پر فرق پڑے گا، یہ بات اسٹیٹ بینک کا گورنر کہتا ہے، اور یہی بات ایک عام آدمی کہتا ہے. اسٹیٹ بینک کا گورنر اگر یہ کہہ دیتا ہے تو اس کے پیچھے پورا جہان ہے اس کے ذہن میں کہ کیا کیا اثرات مرتب ہوں گے. ایک عام آدمی نے کہہ دیا تو اس کی سطحی بات یہیں پہنچ کے فرق پڑ جاتا ہے کہ جب صوفی کہتا ہے لا الہ الا اللہ تو وہ کس معنی میں کہتا ہے اور اس کی شرح کیا ہے، اور ایک مولوی صاحب کہتے ہیں لا الہ الا اللہ تو اس کے معنی اور اس کی شرح کیا ہے. وہ فقیہ ہے، وہ مفتی ہے، وہ لا الہ الا اللہ کہے گا تو اسلام اور کفر کے درمیان فرق کے لیے کہے گا، اور صوفی جب کہے گا لا الہ الا اللہ تو اس پوری کائنات کو فنا کر کے صرف ایک کا اثبات کرے گا، اپنے محبوب کا، اللہ کا. دونوں میں جہانوں کا فرق ہے. یہ کس معنی میں کہہ رہا ہے، وہ کس معنی میں کہہ رہا ہے، یہ کیا سمجھا ہے، وہ کیا سمجھا ہے. اس لیے یہ جو ایسی روایت قائم ہوتی ہے تو وہ لوگ اعتراض کرنے لگتے ہیں جن لوگوں نے ان حقائق کو نہیں جانا ہوتا، اور اسے ہی اردو میں کہتے ہیں کہ شتر گربا، اونٹ کے ساتھ بلی کو کھڑا کر دینا کہ اونٹ کے مقابلے میں بلی یہ کہنے لگے کہ میرا بھی وجود ہے، میں بھی دنیا میں جیتی ہوں. بھائی تم کیا ہو اونٹ کے مقابلے میں، تمہیں پتہ ہی کیا ہے، ابھی تم تو جتنا بھی اپنے وجود کو پھیلا لو اونٹ کے برابر نہیں ہو سکتے. یہ لا الہ الا اللہ ابن عربی نے کہا، یہی لا الہ الا اللہ ابن تیمیہ کہتے ہیں، یہی ہمارے کچھ عرصہ اس صدی سے پہلے یہ لا الہ الا اللہ محمد بن عبد الوہاب نے کہا، اور اس کے نتیجے میں جو کچھ وہ سمجھے، انہوں نے کہا جتنے مزارات پائے جاتے ہیں سب کو مٹا دو، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے، تابعین کے، اور تابعین تو ذکر ہی کیا ہے، ایک لے دے کے حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا قبہ مبارک باقی رہ گیا، اور اب تک یہ آواز اٹھتی ہے کہ اسے بھی مٹا دو، اب تک یہ آوازیں اٹھتی ہیں کہ اسے بھی ختم کر دو. اور اس لا الہ الا اللہ کو ان کے معاصرین نے جو کہا تھا وہ کوئی چھوٹے سے آدمی تھے، وہ کچھ جو کچھ اس سے سمجھے تھے وہ کیا تھا؟ ایک صوفی وجود ہی کی نفی کر دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ کائنات میں اللہ کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ایک آیت قرآن کریم میں آئی ہے، اگر خدا کی کتاب کو سجدہ کرنا جائز ہوتا، جیسے یہ سکھ گرنتھ کو سجدہ کرتے ہیں نا، تو یہ آیت ایسی ہے کہ آدمی اس کے سامنے جھک جائے، سجدہ کرے، اگر یہ کفر نہ ہو. اللہ نے کہا اولم یکف بربک انہ علی کل شیء شہید، کیا ہمارے ہونے کے لیے لوگوں کو اتنی سمجھ نہیں آتی کہ ہر چیز کی گارنٹی ہم خود ہیں، ہم نہ ہوں تو کچھ بھی نہ رہے، ہم ہیں تو یہ سب کچھ ہے. سارا دار و مدار کسی آدمی کی زندگی کا
ایک کسی عورت کی زندگی کا ایک دار و مدار اور ایک ستون شوہر رہ جائے اور وہ ہر لمحہ اس فکر میں رہے کہ شوہر اگر نہ رہا زندگی میں تو میں کچھ نہیں ہوں، اس کی محبت کا عالم دیکھو کیا ہوگا۔ آدمی کبھی کبھی کسی چیز سے اتنا وابستہ ہو جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ تم نہیں ہو تو میں کچھ نہیں ہوں۔ یہ جو جہان ہے اس کا اور یہ جو اس کا انحصار کسی پہ ہے، یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ اس کے لیے اپنے وجود کا فنا اور دوسرے کا اقرار کر لینا بس یہی سب کچھ ہے۔ اس لیے علماء اور صوفیہ یہ دونوں روایات ہیں، اور ایک تیسری روایت بھی ہے۔ علماء ہمیشہ یہ کہتے رہے جو واقعی صحیح معنی میں خدا کے دین پہ قائم تھے کہ دیکھو شریعت کا ادب اور احترام ضروری ہے، اور صوفیہ انہیں کہتے رہے کہ اللہ کے اس دین میں محبت اور اخلاقیات یہ ہونی چاہیے۔ علماء میں سختی آ گئی اور صوفیہ میں کچھ نرمی آ گئی، تو ایک تیسری جماعت پیدا ہوئی۔ انہوں نے علماء سے کہا کہ اتنی سختی نہیں کیا کرتے، آپ اسے کم کریں، قبروں کو مٹا دینا، لوگوں کو قتل کر دینا، پوری وہابیت کی بنیاد اس تشدد پہ نہ کرو، ایسے خلق خدا کو جینے دو، تم کر کیا رہے۔ اور صوفی اتنے آزاد کہ شریعت کی حدود کو سامنے لوگوں کے ہر چیز کو توڑنے لگیں، انہوں نے منع کیا، انہوں نے کہا نہ ایسے کیجئے، شریعت کی پابندی بہرحال ضروری ہے، اپنے آپ کو آپ قابو میں رکھیے، آپ کے احوال انفرادی ہو سکتے ہیں اور ان احوال میں آپ اپنے طور پہ مست رہ سکتے ہیں، مگر ان احوال کو نہ امت کے لیے لازمی قرار دیں کہ ہر ہر فرد ایسا ہو جائے، اور نہ اس کا اظہار کریں۔ یہ جو تیسرا معتدل طبقہ پیدا ہوتا ہے، اسی سے مجددین نکلتے ہیں، اسی سے بڑے لوگ نکلتے ہیں، بیک وقت حکمت الہیہ بھی ان کے سامنے ہوتی ہے اور اللہ کی محبت اور شوق اور جذبہ بھی ان کے سامنے ہوتا ہے، وہ دونوں کے بیچوں بیچ چل رہے ہوتے ہیں، اور وہ اس کو کہتے ہیں کہ تم جو نہیں سمجھ سکتے مت بولو، اور اس صوفی کو کہتے ہیں کہ جو کچھ تم نے دیکھا ہے نا اس کا اظہار ہر ایک کے سامنے نہ کرو، اس کے ہمارے قریبی دور میں جو نمائندہ اور امام تھے وہ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ۔ شاہ صاحب نے بڑا کام کیا، اس ایک شخص میں اللہ تعالیٰ نے کتاب، سنت، تاریخ، تصوف، زمانے کے سیاسی حالات پہ ان کی نگاہ، عقیدہ، یہ سب چیزیں ایسے سمو دی تھیں کہ جیسے پھل میں اس کی مٹھاس سموئی ہوئی ہوتی۔ تاریخ پہ انہیں دیکھ لیں، ازالت الخفاء اور جو مختلف جگہوں پر انہوں نے تاریخ کا ذکر کیا، کتاب و سنت اور اس کی حکمتوں کو دیکھ لیں، اس فلسفے اور حکمت کے امام تھے حجت اللہ البالغہ، دیکھیں۔ تصوف کو پڑھنا ہو تو الطاف القدس، کتنی ہی کتابیں ہیں جن کے سمجھنے اور سمجھانے والے بھی اب نہ رہے، اور یہ ان کے احوال کوئی ایسے نہیں ہیں کہ وفات سے پہلے ایسے ہو گئے ہوں، وہ 20-22 برس کے تھے، اس وقت بھی خدا کا ایسا ہی انعام تھا ان پہ، ایسی تو نہیں جو انہوں نے سفر اختیار کیا حج کا تو ٹھٹھا اور سندھ کے علماء ان کا نام سنتے ہوئے بھاگے ہوئے آئے اور کہا حضرت اس چیز کی اجازت دیں، بیعت کر لیں، یہ کر لیں، یہ کر لیں۔ شاہ اللہ رحمۃ اللہ علیہ پہ اللہ تعالیٰ کی نظر کرم شروع ہی سے تھی، بہت بڑے نمائندے تھے دین کے،
اس لیے انہوں نے جس میں بھی لکھا ہے کمال کا لکھا ہے، علم کلام، عقیدہ، اور ان میں ایک ایک چیز ایسی ہے جس پہ پوری عمر کھپائی جا سکتی ہے، پوری عمر کھپ جاتی. حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کے ادب میں جتنی اب کمی آئی ہے پہلے امت میں کبھی نہیں ہوئی، اب بہت کمی آ گئی ہے. اس لیے لوگوں میں یہ احساس باقی ہی نہیں رہا کہ حدیث کی کیا وقعت ہے اور حدیث میں کیا آیا ہے اور اس کے ساتھ کیسا تعلق ہونا چاہیے. یہ جو حقیقت وجود اور حقیقت شعور ہے، اس کا تصور مسخ ہوا ہے، اور حقیقت وجود اور حقیقت شعور کہ انسان ایک وجود ہے اور اسے باقی رہنا ہے اور اسے آہستہ آہستہ گھل جانا ہے اللہ کی یاد میں، حتیٰ کہ سارے کا سارا شعور اللہ کو یاد کرنے لگے. یہ جتنے ذکر اذکار ہیں سلسلہ چشتیہ صابریہ میں، ان کی انتہا پہ پہنچ کے جو سفر ایک طے ہو جاتا ہے پورا، وہ سلطان الاذکار کہلاتا ہے. اور سلطان الاذکار کا ہمارے مشائخ کے یہاں مطلب یہ ہے کہ آدمی سر سے پاؤں تک اللہ کو یاد کرنے لگے، جس طرح ایک درخت ہے، ہرا بھرا ہے، اور اس کی چوٹی سے لے کے اس کی جڑوں تک سب جگہ تر و تازگی ہے، اسی طرح انسان کا وجود سر سے پاؤں تک اللہ کو یاد کرنے لگے، ہر بنے منہ سے، ہر بال جو جنم لیتا ہے، پیدا ہوتا ہے، اس کی جڑ سے اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد، اللہ کا نام آئے. یہاں پہنچ کے سب ذکر اذکار ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد وہ افکار کا دائرہ شروع کرتے ہیں. سلسلہ قادریہ کے لوگ کہتے ہیں یہ افکار ہیں، باقی سلاسل کے لوگ کہتے ہیں یہ مراقبات ہیں، اور یہ پھر اس کی انتہا کچھ نہیں ہے، ایک سیر اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف چلنا ہے، اور ایک خود اللہ کی صفات اور اس کی ذات میں چلنا ہے. دونوں میں فرق ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اور جو لوگ ہم میں محنت کرتے ہیں، فینا کا ہے، ہم میں محنت کرتے ہیں، ان کے متعلق یہ ہے. تو اللہ کی طرف چلنے میں یہ مکمل ہو گیا. یہ اصطلاحات ہیں، حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ جسے چن لے اور پھر وہ اللہ میں، اس کی صفات میں چلنا شروع ہوتا ہے، اور پھر یہ سفر کبھی ختم نہیں ہوتا. اللہ کی صفات میں چلتا رہے گا، پھر اللہ کی کوئی صفت اس پہ غالب آ جائے گی، پھر اللہ کی جو معرفت ہے غالب آئے گی، پھر حقائق الہیہ اس پہ کھلتے ہیں، پھر ہوتے ہوتے وہ قبر میں چلا جاتا ہے، اور قبر میں بھی یہ زندگی رہتی ہے، اور قبر میں پہنچ کے اللہ کے قرب کا سب سے بڑا ذریعہ اس کی نماز، وہاں بھی بیٹھا نماز، وہاں بھی کھڑا نماز پڑھتا رہتا ہے. وہاں اللہ کے قرب کا سب سے بڑا ذریعہ خدا کا کلام ہے،
قرآن پڑھتا رہتا ہے قبر میں. حدیث میں کتنی جگہ پہ آیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ اللہ کے رسول ہم نے کھودی زمین اور قرآن پاک کے پڑھنے کی آواز آ رہی تھی, آپ نے فرمایا فلاں کو نہیں جانتے تم, یہ اس کی قبر آ گئی ہے اس زمین میں. اب اس کا انکار کر لو, یہی بات صوفیہ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی تمہارا ذکر جاری رہے گا, اسی ذکر کے انوار اور برکات ہوتے ہیں جو سالک پہ وارد ہوتے ہیں جب وہ کسی قبر پہ جاتا ہے اور وہ ان کیفیات کو محسوس کرتا ہے, تو وہ اسی صاحب قبر کی چیزیں ہوتی ہیں. اب میٹا فزکس آ گئی ہے, اب وہ بھی ماننے لگے ہیں کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں, انسان مرتا نہیں ہے زندہ رہتا ہے. یہی وہ چیزیں تھیں جو صوفیہ کہتے تھے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں احادیث میں بھی یہی ہے, آپ نے فرمایا وہ قرآن پڑھ رہا ہے تو یہ فلاں کی قبر ہے. فرق کیا ہے؟ فرق یہ کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے سن لیا, وہ ان کا کشف تھا, اس زمانے کی پاکیزگی تھی, مطلع گناہ آلود نہیں ہوا تھا. ہمارے زمانے میں مطلع گناہ آلود ہو گیا ہے, سگنلز کام نہیں کرتے, وگرنہ اگر سگنلز کام کر رہے ہوں تو اب بھی لوگوں کو نظر آتا ہے کہ یہ قرآن پڑھ رہا ہے, یہ مسجد, یہ نماز پڑھ رہا ہے, یہ کیا کر رہا ہے, یہ کیا کر رہا ہے. اب بھی ایسے حضور اقدس صلی اللہ علیہ زمانے میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ جیسے معتبر اور ثقہ, خیر صحابہ رضی اللہ عنہ تو سارے ہی معتبر تھے, کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے. انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ کے دور میں جب کھانا آتا تھا تو ہم کھانے کی تسبیح جو اللہ کو یاد کر رہا ہوتا تھا کھانا, ہم اپنے کانوں سے سنتے تھے. کیا کھانے نے تسبیح کرنی اب چھوڑ دی ہے؟ اب بھی وہ کرتا ہے, ہم نہیں سن پاتے, اس لیے کہ وہ لوگ صاحب کرامت تھے. اب وہ بات نہیں رہی, ہماری سماعت اتنی زیادہ متاثر ہو گئی ہے, اتنی زیادہ کہ اب وہ اس آواز کو سن نہیں سکتی. پہلے ماحول کلیئر تھا اور سگنلز بالکل کلیئر تھے تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سنتے تھے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جمعے کو ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور اس لکڑی کے تنے پر جس پہ ہاتھ رکھتے تھے چھوڑ دیا, وہ رونے لگا اور صحابہ رضی اللہ عنہ اس کے رونے کی آواز سنی. یہ سب چیزیں کتاب و سنت سے ہی تو ہیں. معراج کی روایت میں 9 جگہ ذکر آیا ہے, جبریل امین نے کہا کہ انزل, یہاں ٹھہریں اور 2 نفل پڑھیں, یہاں ٹھہریے 2 نفل پڑھیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اس نے ایک ٹیلے کی طرف اشارہ کیا جبریل امین نے اور کہا یہاں اس ٹیلے پہ 2 رکعتیں پڑھیے. میں نے کہا یہاں کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہاں مریم نے جنم دیا تھا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو, یہ جگہ ہے, یہ برکت والی جگہ ہیں. فرمایا نماز پڑھیے یا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مجھے ایک جگہ اتارا, وہ کہا یہاں نماز پڑھیے. میں نے کہا یہ کیا؟ ان کا یہ مدین ہے, یہاں پہ شعیب علیہ السلام ہوتے تھے. پھر مجھے ایک جگہ اتار لیا اور کہا یہاں نماز پڑھیے. میں نے کہا یہاں کیا؟ انہوں نے کہا یہ آپ کی ہجرت کی جگہ ہے. میں نے دیکھا کھجوروں سے بھری ہوئی زمین, درخت کھجوروں کے بے تحاشا, تو میں سمجھ گیا کہ شام ہے. لیکن اب میں نے مدینہ منورہ جب ہجرت کیا تو مجھے اب آتا ہے خیال کہ اچھا وہ مدینہ تھا جہاں میں نے 2 رکعتیں پڑھی تھی. پھر گزرے بیت المقدس کے قریب سے تو انہوں نے مجھے کہا یہ دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے. تو میں نے جب غور سے دیکھا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ عمر اگر تم میرے ساتھ ہوتے تو میں تمہیں دکھاتا. یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے متعلق انہیں اعتماد تھا کہ اس شخص میں اتنی صلاحیت ہے کہ اگر میرے ساتھ ہوتا تو دیکھ سکتا, اور کسی کو نہیں فرمایا, انہیں ہی کہا. یہ وہ چیز ہے جس کا تعلق نبوت کے علوم سے ہے. اس لیے کہا کہ میرے بعد اگر نبوت ملتی تو عمر رضی اللہ عنہ کو ملتی, تو عمر میں اس یہ صلاحیت تھی کہ فرمایا
اگر آپ میرے ساتھ ہوتے تو میں آپ کو دکھاتا، میں نے غور کیا تو میں نے دیکھا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قائماً فی قبرے، اپنی قبر میں کھڑے ہوئے تھے اور نماز پڑھ رہے تھے. اسی لیے یاد پڑتا ہے کہ آپ نے خود فرمایا کہ جب نماز پڑھانے کے لیے مجھے اتارا گیا اس میدان میں تو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام وہاں تھے، میں نے دیکھے، اور ان میں میں نے دیکھا ایک موسیٰ علیہ السلام کو، وہ نماز پڑھ رہے تھے، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا، وہ نماز پڑھ رہے تھے. یہ اللہ کا حقیقی قرب، جس مقام پر یہ دونوں تھے، ظاہر ہے کہ اسی وجہ سے جلیل القدر شمار کیے جاتے ہیں. اور باقی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہزاروں کی حساب سے ہیں، مگر ان پہ ان دونوں کو ترجیح حاصل ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی فضیلت یہاں سے بھی ثابت ہوتی ہے کہ فرمایا تم اگر میرے ساتھ ہوتے تو میں تمہیں بتاتا، میں نے غور کیا تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قبر میں کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے. اور پھر فرمایا کہ ان کی قبر بیت المقدس میں مٹی کی تہوں میں چلی گئی ہے، اور اس پہ بہت مٹی پڑ گئی ہے، اور وہ زمین کی گہرائی میں چلی گئی. یہ اللہ کا قرب ہے، یہ اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی یاد ہے. اس لیے جو حقیقتاً چیز ہے، یہ جب سلطان الاذکار، اور مختلف اصطلاحات مختلف ہیں صوفیہ کی، لیکن آدمی اس درجے پر پہنچتا ہے تو اس کے بعد وہ اللہ کی ذات میں سفر شروع کرتا ہے. وہ پھر قبر میں بھی قائم رہتا ہے، پھر اس میں اوصاف پیدا ہوتے ہیں ایسے مرنے سے بھی پہلے پہلے کہ وہ اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ پاتا ہے. اور پھر جب وہ اس جہان سے نکلتا ہے، پھر اس جہان سے بھی نکلتا ہے، جب اس کو روح لوٹائی جاتی ہے، جب وہ اس جہان سے بھی نکلتا ہے تو پہلی پیشی جو اپنے پروردگار کے سامنے ہوگی وہ سجدے میں گر پڑے گا. اب اس نے دیکھا وہ حسن، اور اس کا ادراک کیا جس سے یہ پوری کائنات چل رہی تھی، اور جس بے قراری میں دونوں جہان گزرے، مرنے سے پہلے بھی اور مرنے کے بعد بھی، اب قرار آیا کہ اوہ ہو، یہ ہیں جن کی ساری زندگی بن دیکھے عبادت کرتا رہا. صحیح بخاری میں آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تم سجدے میں پڑ جاؤ گے اور پھر نامعلوم زمانے تک سجدے میں گرے رہو گے. اب وہ کروڑ سالوں، ہزار سالوں، دو کروڑ سال، کتنا زمانہ ہے، وہ کوئی دن اور رات قائم نہیں رہے گا نا، کیونکہ وہ تو سورج کی گردش سے پیدا ہوتے ہیں، وہ سورج ہی نہیں ہو. اور پھر اس میں ترقی ہوگی. حدیث میں آتا ہے یہی وہ چیز ہے جہاں پر پہنچ کے اہل تشیع کا اور اہل السنہ کا اختلاف ہے، کہ وہ کہتے ہیں اللہ کی زیارت ہوگی ہی نہیں، ہم کہتے ہیں یقیناً ہوگی. اور یہیں سے وہ بات پھوٹتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے مختلف مدارج کے لوگ ہوں گے، کچھ ہوں گے جو ایک بار صرف اللہ کو دیکھیں گے، کچھ ہوں گے جنہیں وقفے وقفے سے زیارت ہوگی، اور کچھ ہوں گے جو صبح و شام اللہ کی زیارت کے لیے بلائے جائیں گے. اور آپ نے فرمایا تم میں سے کچھ ہوں گے جو ہفتے کے بعد ایک مرتبہ جائیں گے، اور جب وہ واپس آئیں گے تو ان کے گھر والے، ان کے بچے، ان کی اولاد جنت میں، اور ان کی بیویاں ان سے کہیں گی کہ آج پہلے سے زیادہ تر و تازہ اور نکھرے ہوئے اور مزید خوبصورت آپ نظر آ رہے ہیں. تو کہیں گے کہ کیوں نہیں، کیونکہ آج ہم نے اپنے پروردگار کی زیارت کی ہے. اس لیے اللہ کی تجلیات جب پڑتی ہیں تو پھر انسان کچھ سے کچھ ہو جاتا ہے، صبح کچھ، شام کو کچھ، ایک دن کچھ اور دوسرے دن کچھ. اور یہی وہ چیز ہے، آپ قرآن غور سے پڑھیں، اللہ کتنی شدید مذمت کرتا ہے جن لوگوں کو توقع نہیں ہے کہ وہ اللہ سے ملاقات کریں گے. ہر جگہ کہتا ہے لقاءنا،
ہماری ملاقات کے لیے جو نہیں آئے گا، جو ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتا، اور جو لوگ ہم سے ملنے کی امید رکھتے ہیں اور جو ہماری ملاقات کے لیے آئیں گے، خدا کو محبت ہے، اسی لیے تو دعوت دیتا ہے کہ آؤ میرے گھر میں مجھ سے ملو، اور جو اس کا انکار کرتا ہے اس پہ شدید ناراض بھی ہوتا ہے کہ تم کیوں انکار کرتے ہو۔ یہی بات کتاب و سنت میں آئی ہے، یہی بات ان سارے حقائق پر غور کرنے کے بعد صوفیہ نے لکھی۔ اس لیے حقیقت میں ایک چیز ہے بس، اور وہ اللہ کی یاد ہے، اللہ کا ذکر ہے، اور وہ ذکر اصطلاحی طور پہ اس کا ثبوت قرآن و سنت سے ملتا ہے۔ لا الہ الا اللہ ہے، سبحان اللہ ہے، الحمدللہ ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ ہے، یہ چیزیں ہیں، یہ اصطلاحی ہے۔ اور ایک ذکر وہ ہے جو اصطلاحی نہیں بلکہ فطری طور پر انسان کے ساتھ ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ یہ دین نہیں ہے لیکن دینی چیز ہے۔ اگر ہم کہیں کہ یہ دین ہے، مثلا اونچی آواز سے لا الہ الا اللہ کہنا یہ دین ہے، یہ دین نہیں ہے۔ اس کے لیے پھر تو ہمیں کتاب و سنت سے سند بھی لانی پڑے گی، اور دوسری طرف لوگوں کو اس کا پابند بھی بنانا پڑے گا کہ چونکہ حدیث میں آیا لہٰذا تم یہ کرو۔ یہ نہیں ہم کہتے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کو کسی آدمی کو ذوق حاصل ہے، اونچی آواز میں پڑھے تو اس کی زیادہ تسلی ہوتی ہے۔ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ بے دینی ہے، یہ دین کی کس نص سے ٹکراتا ہے؟ دین کی کون سی نص ہے جو اس کو رد کرتی ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ جب کچھ بھی نہیں ہے تو اب یہ زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ذکر کی اس طرز اور یہ کیفیت کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ عمل غیر دینی، یہ دین کے خلاف نہیں ہے۔ دین کے خلاف نہ ہونا اس کے جواز کو کافی ہے، بس یہ اصول کی بات ہے کہ یہ دین کے خلاف ہے، نہیں ہے دین کے خلاف، بس کافی ہے، پھر یہ حالت ٹھیک ہے۔ سمجھ میں فرق پڑ جاتا ہے، سوچنے میں فرق پڑ جاتا ہے۔ یہ لا الہ الا اللہ کا ایک مفہوم وہ ہے جو ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، اور ایک مفہوم وہ ہے جو کسی وہابی نے سمجھا ہے۔ دونوں کی سمجھ میں زمین آسمان کا فرق ہے، ایسا فرق ہے جسے مٹایا ہی نہیں جا سکتا۔ جو تیسرا گروپ ہے وہ اس کو کہتے ہیں گہرے طور پر سمجھنے کی کوشش کرو، اور انہیں کہتے ہیں کہ جناب والا یہ سمجھ ہر ایک آدمی کی نہیں ہے، اس لیے آپ اپنے احوال، اپنی چیزیں، اس پہ شریعت کو غالب رکھیں۔ یہ چیز، اس لیے ہر حال میں اللہ کو یاد کرے۔ ہر عمل اور زندگی کے ہر فعل میں اللہ کی یاد اصل ہونی چاہیے۔ پڑھانا ہے، یہ بھی اللہ کا ذکر اور اللہ کی یاد بن سکتی ہے۔ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پہ اپنے مکتوبات شریف میں کلام کیا ہے، اور حلال کا رزق ہے، یہ بھی اللہ کی یاد پہ مبنی ہے۔ یہ سب چیزیں ہیں، اور ایک چیز وہ ہے جو کتاب و سنت سے براہ راست ثابت ہے، اس کو بھی ترک نہ کرے۔ غفلت یہاں سے پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں خالص حلال کا رزق اپنی اولاد کو کھلا رہا ہوں، یہ اللہ کی یاد ہی ہے، اللہ ہی نے جو حلال اور حرام مجھے بتائے ہیں اس کی پیروی کر رہا ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ صحیح ہے، لیکن کیا اللہ کی یہ یاد اور اللہ کی یہ پیروی اور یہ سب کچھ کرنا اس کو غافل کر دے اگر نماز سے، تو پھر کیا ہوگا؟ اگر یہ ساری مصروفیت، چاہے اس کی بنیاد اللہ کی یاد ہو، مگر وہ غافل ہو جائے روزہ رکھنے سے، تو پھر کیا ہوگا؟ اسی لیے فقہا نے لکھا ہے کہ 11 مہینے تک آدمی کو چاہیے کہ اپنی کمائی میں سے کچھ بچائے، تاکہ رمضان میں وہ کوئی کام نہ کرے، جیسے مزدور ہیں، جیسے اور لوگ ہیں، یا اس کی مشقت ہلکی ہو جائے۔ جیسے وہ فرض کر لیجئے
پورا دن کام کرتا تھا 500 لیتا تھا، اب آدھا دن کام کر کے وہ 250 لیتا ہے، تو کہتے ہیں کہ اگر یہ انسان ایسے کرے گا تو یہ ٹھیک شریعت کے مطابق ہے، لوگوں کو چاہیے کہ ایسے کریں اور رمضان میں اپنی ڈیوٹی کو کم کریں تاکہ روزے اچھی طرح وہ رکھ سکے، 11 مہینے فکر کرے کہ آگے جو 12واں مہینہ آ رہا ہے، بہرحال اللہ نے ضروری قرار دیا ہے روزے مجھے رکھنے. اور یہ دونوں چیزیں شریعت کی نظر میں، تو جو کرنے کا کام ہے وہ یہ پختہ تصور باندھنا اپنے حالات کے مطابق کہ اللہ تعالیٰ مجھے محبت کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے، میں اللہ کی محبت کی نظر میں ہوں. اس کی ایک اور آسان مثال دیں، کبھی کبھی محاورہ بولتے ہیں اور کہتے ہیں آج کل کن ہواؤں میں اڑ رہے ہو، بہت بنا سمرا، بہت نکھرا ہوا، تو کوئی دوست کہتا ہے آج کل کن ہواؤں میں اڑ رہے ہو، مطلب یہ کہ پیسے بہت زیادہ آ گئے ہیں، مطلب یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو شو کرنا چاہتے ہو، مطلب یہ ہے کہ کسی کی محبت اور شہ مل گئی ہے. جو مرتا ہوا بھی ہوتا ہے نا اور چہرے پہ زردی موت کی چھائی ہوئی ہوتی ہے، کوئی آ کے کہہ دے کہ آپ کل وزیر بن جائیں گے، دیکھو پھر ہفتے بعد اس کی کیا حالت ہوتی ہے، وہ ہوا میں اڑنے لگتا ہے نا، کوئی نہ کوئی چیز تو ہوتی ہے. تو اس لیے جو آدمی صحیح معنی اور مفہوم کے مطابق اللہ کی محبت کی ہواؤں میں اڑنے لگتا ہے نا، پھر اس آدمی کی کیفیت ہی اور ہو جاتی ہے، پھر اس آدمی کے پیمانے بدل جاتے ہیں، پھر اس آدمی کا تعلق مع اللہ کا کیف اسے کتنی منازل سے گزار دیتا ہے. اللہ کی محبت لازمی اپنا اثر جو پیدا کرتی ہے وہ اس آدمی کا سخی ہو جانا، اللہ کی محبت کا لازمی اثر یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر وہ ہر چیز اپنے محبوب کے نام پہ قربان کر دیتا ہے، حتیٰ کہ کوئی اسے دھوکہ دینا چاہے نا تو دھوکہ بھی دے لیتا ہے. عجیب بات یہ ہے کہ نا کہ وہ جانتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے لیکن کہتا ہے میرے محبوب کا نام ہے، کیا کریں اس کو بھی برداشت کریں. اب یہ کہیں گے کہ کیوں برداشت کرنا ہے، یہ تو گناہ ہے، اس کی بھی اصل حدیث سے بتائیں. اوہو، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جس آدمی کو دیکھتے تھے نا کہ یہ نماز اچھی پڑھ رہا ہے تو اسے بلا کے کہتے تھے تم آزاد ہو. اپنے غلاموں کو وہ دیکھتے رہتے تھے، جو اچھی نماز پڑھتا تھا فرماتے تھے تم آزاد، اور فرماتے تھے کہ دو بندگیاں جمع نہیں ہو سکتی، یا تو تم اللہ کی عبادت اتنے اچھے طریقے پہ کرتے رہو یا میرے کام کرتے رہو، وقت چاہیے تو کیوں نہ ہم اللہ ہی کی عبادت کریں. تو فرماتے تھے تم آزاد ہو اللہ کے لیے. اتنی پھیلی یہ بات کہ مدینہ منورہ میں جو غلام منڈیوں میں بکنے آتے تھے تمنا کرتے تھے کہ کاش عبداللہ خرید لیں. تو کسی نے ایک دن آ کے کہا کہ عبداللہ یہ جو نمازیں پڑھتے ہیں نا یہ صرف آپ کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں تاکہ آزادی حاصل ہو جائے. تو انہوں نے کہا میرا پروردگار کا نام ایسا ہے کہ کوئی جھوٹ بھی بولے گا تو میں سچ سمجھوں. یہ محبت کی انتہا ہے. فرمایا میں جانتا ہوں لیکن اس کا نام جب آ جاتا ہے تو میں چپ کر جاتا ہوں، میں کہتا ہوں جاؤ اس کی عبادت کرو. اب واقعات پہ واقعات یاد آتے ہیں. مولانا روم کو بڑی تلاش تھی کیونکہ اچانک نکل گئے تھے نا شمس تبریز، تو مولانا کے لیے تو قیامت ہو گئی. مثنوی میں جو درد ہے اس میں اس واقعے کا بڑا اثر تھا، اس آزمائش کے مرحلے سے وہ گزرے کہ ان کے محبوب مولانا شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ ان کی نظر سے جدا ہو گئے.
کہاں کہاں گھومتے پھرے، زندگی کا وہ ان کا دور، وہ صحیح معنی میں ان پہ کرب کی کیفیت طاری تھی۔ کوئی جھوٹ بھی بول دیتا تھا کہ فلاں جگہ ہیں تو سفر اختیار کرتے تھے کہ کہیں شمس مل جائیں۔ پھر ایک مقام ایسا آیا کہ جس دن، یہ لوگ ایسی فضول باتیں نہیں کرتے تھے، ایک ایک بات بڑی گہری حکمت ہوتی تھی، خاموشی، اس کے بعد گفتگو، تو بہت سوچ سمجھ کے موتی موتی بکھیرتے تھے۔ ایک دن ایسا آیا کہ کہنے لگے اب میں خود ہی شمس ہو گیا ہوں، اب ہم کہیں نہیں جائیں گے۔ اب ان کی محبت ایسی آ گئی ہے کہ خود ان کا وجود اور میرا وجود ایک ہو گئے ہیں، میں اب کچھ نہیں رہا سوائے ان کے۔ دیا اپنی خودی کو جو ہم نے اٹھا، وہ جو پردہ سا بیچ میں تھا نہ رہا۔ ایک ایگو ہوتی ہے نا، انا، میں، آئی ایم لیس، اس کو آدمی ہٹا دے۔ دیا اپنی خودی کو جو ہم نے اٹھا، وہ جو پردہ سا بیچ میں تھا نہ رہا، نہ وہ پردے میں اب رہیں پردہ نشین، کوئی دوسرا ان کے سوا نہ رہا۔ نہ وہ پردے میں اب رہیں پردہ نشین، کوئی دوسرا ان کے سوا نہ رہا۔ مولانا کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ وفات سے پہلے یہ بات بڑی گہری انہوں نے کہی۔ اس کو سمجھنے کے لیے بھی ایک شرح درکار ہے، ابن عربی کے خلفاء اور کون کون لوگ ان کی عیادت کے لیے حاضر ہوئے اور کسی نے دم کیا، کچھ پڑھا۔ وہ مشہور ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے، ہم نے ان کی قبر دیکھی ہے ترکی میں، مشہور خلفاء میں سے۔ انہوں نے دعا مانگی تو مولانا نے سختی سے ان کا ہاتھ جھٹک دیا اور کہا کہ مت دعا مانگ، مرنے دے، نور نور میں مل جائے۔ یہ وہ چیز ہے، دی اپنی خودی کو جو ہم نے اٹھا، وہ جو پردہ سا بیچ میں تھا نہ رہا، نہ وہ پردے میں اب رہیں پردہ نشین، کوئی دوسرا ان کے سوا نہ رہا۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے تھے آزادی دو، اللہ کو یاد کرے۔ یہ چیز ہو جاتی ہے، خدا کی یاد جب غالب آتی ہے تو آدمی اپنی صفات حتیٰ کہ وجود سے ختم کر دیتا ہے، ذکر قائم رکھتا ہے پھر بھی کچھ وجود کا، لگر شعور میں جب اللہ آ جاتا ہے اور شعوری طور پہ وہ اللہ کی قربت کی راہیں طے کرتا ہے، پھر کچھ باقی نہیں رہتا۔ تو محروم، یہ ہے محبت کی حالت ان کی۔ پھر وہ وقت آیا جب انہوں نے کہا اب حضرت کے علاوہ کوئی نہیں رہا، میں بھی نہیں رہا، اب وہی ہیں شمس، جو کچھ ہیں وہی ہیں، میں بھی وہی ہوں۔ کسی نے آ کے ایک دن، لوگوں نے تماشا کھیل سمجھ لیا تھا اسے، کوئی ضرورت مند غریب آدمی تھا، آ کے کہا کہ حضرت مولانا آپ کے پیر و مرشد شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کو فلاں جگہ پہ میں دیکھ کے آیا ہوں، تو آپ چلیں۔ بہت خوش ہوئے، بڑے قیمتی دستار، جبہ جو علماء پہنتے تھے اس زمانے میں، بڑا قیمتی کپڑا، سب کچھ اتار کے اسے دے دیا۔ تو کسی نے کہا کہ حضرت یہ جھوٹ بول رہا ہے، انہوں نے کہا میں جانتا ہوں۔ اس نے کہا اس جھوٹ پہ آپ نے اتنا دے دیا، انہوں نے کہا اگر سچ کہہ رہا ہوتا تو مر نہ جاتا کہ شمس مل گئے، جھوٹ پہ ہی تو ہے۔ یہ محبت۔ سر سید کے حالات میں، سر سید جو بھی تھا، لیکن دیکھو کیا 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 تعلق کا عالم ہے کہ نواب محسن الملک، سر سید نے بہت تعریف کیا نواب محسن الملک، بڑے بڑے فاضل آدمی تھے، روزانہ تین چار یہ دوست جمع ہو جاتے تھے۔ مولوی سمیع صاحب تھے، وہ وکیل بھی تھے،
سر سید اپنی جگہ پہ آ کے بیٹھ جاتے تھے اپنے کمرے میں, کام وام شروع کر دیتے تھے. تو وہ روز آتے تھے, بس ایک کپ چائے سر سید کے یہاں پی بیٹھے, کچھ ضروری بات کی اور چل پڑے, عدالت چلے گئے. نواب محسن الملک کا بھی یہی تھا, سب کا یہی تھا. ان مولوی صاحب کا حال یہ تھا, وکیل تھے نا. سر سید کی جب وفات ہو گئی تو وفات کے بعد انہوں نے اپنے نوکر سے کہا کہ سر سید کی قبر پہ کرسی رکھوا دو. لوگوں نے رکھ دی. مرنے سے دو تین دن پہلے تک روزانہ آتے تھے, سر سید کی قبر پہ بیٹھتے تھے اپنی کرسی پہ, اور بس تھوڑی دیر کوئی کبھی رو لیتے تھے اور اٹھ کے چلے جاتے تھے. زندگی بھر معمول نہیں چھوٹا, انہیں محبت تھی سر سید سے. تو پردے کھلے اور شیشے سے نظر آنے لگا آر پار, تو سر سید نے کہا دیکھو اب یہ فراڈی آیا ہے اور یہ اب روپ بھرے گا. تو مولوی صاحب نواب صاحب کہتے تھے کہ ہم دیکھتے رہے, ایک آدمی کچھ دور میدان میں اترا, نظر آ رہا تھا, اس نے سوانگ بھرا, یعنی ایک جبہ پہنا, طرح طرح کے پیوند اس میں لگے ہوئے تھے, اور پھر بھبوت ملا چہرے پہ کچھ ملا, پھر اپنے اصل کپڑے تھیلے میں ڈالے اور سارا سوانگ بھر کے ایک بہروپیہ بن کے کشکول لیا اور مانگنے چلا. تو سر سید بہت ہنسے اور کہنے لگے کہ دیکھو یہ آئے گا اور قسم ہے مجھے جو میں اسے کچھ دوں. تو سر سید کو اصل میں جس سے محبت تھی نا, وہ ماں شاہ غلام علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے. بہت محبت تھی, بہت زیادہ. سر سید کے والد کو بھی ان سے غیر معمولی عقیدت تھی. سر سید کے والد کی قبر جو ہے نا, پہلے بھی ہم نے ذکر کیا تھا, آپ حضرت شاہ غلام علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حجرے پہ جائیں تو وہاں دروازے میں داخل ہونے سے پہلے ایک گرین کلر کی ماربل کی پلیٹ ہے جو زمین میں فکس ہے. کوئی صورت اس حجرے میں جانے کی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس گرین ماربل پہ آپ قدم رکھیں گے تو آگے جائیں گے. سر سید کے والد علی متقی تھے غالباً, بہرحال جو نام بھی ہوگا آسانی سے مل سکتا ہے. انہوں نے وفات سے پہلے کہا کہ حضرت کے حجرے میں جو بھی جاتا رہا ہے مجھ سے پوچھ کے ہی جاتا رہا ہے, میں اسے بتا دیتا تھا آرام فرما رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, جانا ہے نہیں جانا ہے. تو مرنے کے بعد بھی اپنے شیخ کے ساتھ ہی رہنا. اور نے کہا یہ قبر کی سارے چار پانچ سات قبریں اندر اس کی چار دیواری ہے, اور مجھے دفن کرنا ہے اس کے دروازے پہ تاکہ جو بھی اندر جائے گا میری قبر پہ پاؤں رکھ کے ہی جائے گا شیخ کے پاس. عجیب محبت تھی. سر سید کو بھی تھی. سر سید سے حضرت احمد اللہ علیہ کی محبت کا یہ حال تھا کہ سر سید کے والد نے ایک دن بڑے ناز سے پوچھا یہ ناز اور نیاز, یہ دونوں ان صوفیوں کی بھی اصطلاح ہیں. ناز میں کبھی محبت کے ساتھ عدم التفات ہوتا ہے, ناز میں کبھی محبت کے ساتھ نہ ہوتی ہے, اور نیاز میں عاجزی ہے, اپنے آپ کو مٹانا ہے, منتیں کرنا ہے. نیاز کی حالت جب طاری ہوتی ہے تو وہ اپنے محبوب کی منتیں کرتا ہے کہ اب یہ کر دیں, یہ مان لیں, یہ چیز کر لیں, یہ. اور وہاں ناز کی حالت ہوتی ہے کہ نہیں ماننا, نہیں کرنا, یہ اصرار ہے اور وہاں سے انکار. یہ محبت سے اصرار ہے اور محبت کی ایک طرز سے انکار ہے کہ نہیں نہیں اسے چھوڑ دو. یا ابراہیم و آل تنہازہ, ابراہیم کہنے لگے آپ عذاب نہ دیں, اللہ نے فرمایا نہیں نہیں ابراہیم ہم عذاب دیں گے, چھوڑ دے اس بحث کو. بحر تسکین دل نے رکھ لی ہے غنیمت جان کر,
بھئی جب شعر کی تشریح کرنی پڑے نا تو وہ پھر گیدڑ ہی ہو جاتا ہے. بحر تسکین دل نے رکھ لی ہے غنیمت جان کر، جو بوقت ناز کچھ جنبش تیرے ابرو میں تھی. جس طرح آپ اپنے ابرو سے اشارہ کر رہے تھے نا محبت کے ساتھ کہ نہیں ہو سکتا، وہ جو ادا تھی وہ اپنے دل کے سکون کے لیے میں نے دل میں سمو لیا ہے، اسے محفوظ کر لیا ہے، رکھ لیا ہے کہ آپ کی یاد میں وہ نا جو ہے نا آپ کی اس پہ بھی کمال ہے. تسکین دل میں رکھ لی ہے غنیمت جان کر، جو بوقت ناز کچھ جنبش تیرے ابرو. سر سید نے کہا کہ اسے کچھ نہیں ملنے کا، اور شاہ غلام علی صاحب رحمۃ اللہ سے بڑا ناز حاصل تھا ان کے والد کو. تو ان کے والد نے ایک دن کہا کہ حضرت یہ بتائیں کہ میرے ہاں کیا ہوگا، لڑکا لڑکی اور پھر اس کا کیا ہوگا، کیسا رہے گا. جب انہوں نے زیادہ اصرار کیا تو حضرت رحمۃ اللہ کے بعد چھٹ بھی بتائیں. ایک دن فرمایا، بہت ہنسے انہیں دیکھ کے، غیر معمولی. تو ان کا حضرت کچھ خاص بات پیش آئی تو فرمایا، رات میں نے تمہارے بیٹے کو دیکھا اور کرسی پہ بیٹھا تھا اور داڑھی رکھی ہوئی تھی، بالکل کرسٹان بنا ہوا تھا. کرسٹان اس زمانے میں کرسٹن جو انڈیا کا گورنر جنرل تھا، انگریز تھا نا، تو کرسٹان ہر ایک کو کہتے تھے جو سوٹ بوٹ یا ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھائے. تو فرمایا میں نے دیکھا. وہ تو اتنی انگریزوں سے انہیں نفرت تھی کہ انہوں نے کہا، حضرت اجازت دیں تو اسے قتل ہی نہ کر دوں. حضرت نہیں نہیں، ایسے نہیں ہے، اس سے مسلمانوں کو کچھ فائدہ بھی پہنچے گا، ایک الگ تشریح. تو ہنسے بہت. فرمایا میں نے تمہارے بیٹے کو ایسے دیکھا. اس کی حقیقت یہ ہے کہ اتنے صاحب کشف ہوتے ہیں اور محبت اتنی شدید ہوتی ہے کہ وہ ان کے احوال پر اگر نظر کریں تو لوح محفوظ کھل جاتی. اللہ تعالیٰ سب دکھا دیتا ہے کہ یہ آدمی ہے جس سے تمہیں اتنی محبت ہے اور یہ اس کی محبت ہے تمہارے لیے، اس کے اتنے بیٹے ہیں، اب یہ پیدا ہوگا، اب یہ ہوگا اور یہ ہوگا. اور جس دن وہ محبت ختم ہوئی اس دن شیخ کوشش کر کے بھی دیکھ لے تو کچھ پتہ نہیں چلتا. یہ صرف محبت اور تعلق ہوتا ہے، جہاں ہوتا ہے وہاں کھل جاتا ہے کہ اچھا یہ چیز ہونے والی. بے شمار ایسے لوگ ملیں گے کہ انہوں نے کہا اچھا اس بچے کو یہ کر لینا اور یہ نہ کرنا، یہ ایسے کر لے گا اور ایسے نہیں کرے گا. وہ صرف عالم کشف میں لوح محفوظ تک رسائی ہے. یہ اور تو اور حضرت مقاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ ایک بزرگ تھے پنجاب میں، اور ہمارے شیخ حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی کو اور اس بزرگ دونوں کو خلافت میاں جی نور محمد صاحب رحمۃ اللہ سے ملی تھی. تو میں جب جا رہا تھا حرم تو میں نے کہا ہمارے شیخ کے دوست پیر بھائیاں ملوں، میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا. تو میں نے ایک عجیب چیز ان کے ہاں دیکھی. پنجاب میں لوگ اولاد کے لیے تعویذ لینے آتے تھے تو کبھی حضرت فرماتے تھے کہ کوئی تعویذ نہیں دیتے، تعویذ بالکل ہی نہیں تھے. کبھی کسی کو کہتے تھے کہ تمہارے یہاں بیٹا ہو جائے گا، کبھی کسی کو کہتے تھے بیٹی ہوگی اور چلے جاؤ، کوئی تعویذ نہیں. تو میں نے ایک دن حضرت سے پوچھا کہ تعویذ تو آپ کسی کو نہیں دیتے، یہ جو آپ کہتے ہیں کیسے کہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ملک قاسم کیا بتاؤں، جب کوئی آ کے کہتا ہے تو اس کی تقدیر اور لوح محفوظ میرے سامنے آ جاتا ہے، اس میں یہی دیکھ لیتا ہوں کہ اولاد کے معاملے میں کیا، پھر میں اسے بتا دیتا ہوں اور کیا. یزم قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ کہ یہ سارے دیوبندی جو ہیں نا جو اب اس کا انکار کرتے ہیں، یہ اپنے بزرگوں کو بھی نہیں پڑھے ہوئے. خیر لمبا قصہ ہو گیا بھائی،
وہ بہروب بھر کے آیا اور سر سید بیٹھے ہوئے تھے, تو اب سر سید نے کہا قسم ہے جو میں اسے کچھ دوں, یہ دیکھو بہروب کیسے بھرتے ہیں اور فراڈ کرتے ہیں. نواب صاحب وغیرہ کہتے تھے کہ آیا, اجازت چاہی, داخل ہوا اندر, سلام وغیرہ کیا, جو اس زمانے کا دستور تھا. سر سید کے سامنے اپنا کشکول رکھا اور کاظم و غلام علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ قبلہ کے واسطے کچھ عنایت. چپ ہو گئے سر سید, جیب میں ہاتھ ڈالا اور 50 روپے نکلے اور 50 روپے دے دی. اب وہ چلا گیا بڑا خوش. ہم نے کہا سر سید آپ تو کہتے تھے قسم ہو جو اسے کچھ دوں, تو یہ 50 روپے آپ نے دے دیے, اتنی بڑی رقم. تو انہوں نے کہا دیکھو یار, نام کس غضب کا لیا ہے, حضرت کا نام آ گیا کیا کرتا, اللہ کی محبت ایسی غالب آ جاتی. اس لیے جو لوگ وجود کے بعد شعور میں بھی اللہ کا ادب اور اس ادب کی اور محبت کی بنیاد, بلکہ اللہ کی محبت اور اللہ کی محبت کے دو مظہر, ایک اس کا ادب اور ایک اس کا خوف کہ کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے, بس یہ دو چیزیں. وگرنہ اگر خوف غیر معتدل ہو تو آدمی کفر تک پہنچ جاتا ہے, خوف میں اعتدال نہ ہو تو آدمی اسی دین کو برا بھلا کہنے لگتا ہے. اس لیے احتیاط کرنی چاہیے اللہ کا خوف دلاتے ہوئے بھی, کہ ہر وہ خوف جس کی بنیاد اللہ کی محبت نہیں ہے وہ تزکیے میں کارگر ثابت نہیں ہوگا.